السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، تمام معزز دیکھنے والے اور سننے والے حضرات و خواتین کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں۔ سامعین و ناظرین، بدترین آدمی کون ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک سنیں۔ بخاری شریف کے اندر حدیث پاک مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عائشہ، بدترین آدمی وہ ہے جسے اس کی بد کلامی کے ڈر سے لوگ ملنا چھوڑ دیں۔ صحیح البخاری کی یہ روایت ہے جسے امام محمد بن اسماعیل البخاری نے نقل کیا ہے۔ روایت کیا ہے کہ رسول اللہ نے سیدہ طیبہ حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین سے ارشاد فرمایا، عائشہ، بدترین آدمی وہ ہے جسے اس کی بد کلامی کے ڈر سے لوگ ملنا چھوڑ دیں، یعنی ایسا شخص جو بد اخلاق ہو، بد تہذیب ہو اور بد زبان ہو، بد کلامی کرتا ہو، تو لوگ اس کی بد کلامی سے بچنے کے لیے، اس کی بد اخلاقی سے بچنے کے لیے، اس کی بد تہذیبی سے بچنے کے لیے جب اس سے ملنا چھوڑ دیں تو ایسا شخص سب سے بدترین شخص ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس روایت کے مطابق بدترین شخص وہ ہوا جس کی بد کلامی کی وجہ سے لوگ اس سے ملنا چھوڑ دیں، یا اس سے ملنے سے کترانے لگ جائیں، یا کوشش کریں کہ اس کا اور میرا سامنا نہ ہو۔ تو ایسا شخص بدترین ہے جس کی بد کلامی کی وجہ سے لوگ اس سے ملنا ہی چھوڑ دیں۔